مرادر چاروں چاروخان، السلام علیکم. مراکز سینٹرل پوائنٹ التا بلوچ مارا وشد کا جو کہ بلوچستان حکومت ودی کے ماں گپا جن تو کوئی شمی بھی کہ کیس تھا حکومت نے مگا کسے میں گما امرداری بھی کہاں حکومت موقفہ بیان بھی کہا تو مروجی ماں گپ اتران کنے گستگی نو ماہ حکومت نے مگا بلوچستان نے اے معاملات کیس تھا آنی سارا اچھی قانون سازی کنک بوتا چونکہ بلوچستان نے اے معاملات آنی سارا قانون سازی حکومت ذمہ داری پرچہ کے بلوچستان مالی سال 2019-2020 تھے مالی سال بجٹ ہم پیش کرنک بو گئیں تو بلوچستان ایک وستگی چیزی سال آگا ما چارے 2010 بگر تا 2019 تو مالی سال بجٹ کیسے آئی تو کا گھشی ات قبل بلوچستان انفراسٹرکچر بلوچستان ترقیاتی عمل آئی تو کا کچھ کاسیں تبدیلی نہیں تھا کہ بلوچستان عوام مطمئن بھی تو 2016 دوران بجٹ ادب کیسے سیسد ہو سی او نو رب کلدار ایر کنک بوتا تو 1978 کا آگا چارک بھی تو بلوچستان نے بجٹ کیستے ہیں یا بلوچستان نے ترقیاتی بجٹ صرف چیز کروڑ کلدار سرا مشتمل بوتا تو 1990 تا 2010 کا آگا چارک بھی تو چند ارب کلدار بجٹ بوتا او 2010 کا 5 ارب کلدار چا گیش کرک بوتا تو جہاں تک صوبائی ترقیاتی پروگرام میں تعلق ہیں تو عوامی نمائندہ کیسا ہوتی ذاتی پروگرام بعض جگہ تصور کو تگم تو خصوصاً جنرل ضیاء دورہ مچاری کے غیر سیاسی بنیاد انتخابات کنائنگ بوتگا تو الیکشن اپاد مسلم لیگ جوڑ کنگ بوتا و چرشی اپاد چیزی مفاد پرست یا موقع پرست نمائندہ کیسا ہاں شمولیت آئیتوں کا اختیار کتا ہو امی بڑا مسلم لیگ پاکستان سیاسی تاریخ کا ایک مزنی جماعتی بتا وفا کے درست وفا کو یہ دیکھے صوبہ کیستا ہاں مسلم لیگ اوار بتگا یا حکومت جوڑ بتا چرشی اپد یک عمل دیمات کا کہ مزنی رکاوٹ جوڑ بتا ہو آئی گشتنے اثرات کیستا صوبہ سرا کب تک تو مروچی مچا رہے ہیں کہ بلوچستان ودی کے بجٹ پیش کنک بھی تو سال 2018-19 بجٹ پیش کنک بتا تو آ سے سدو 52 ارب کلدارے بوتا مروچی ہم بلوچستان چھوڑے ہیں ترقیاتی عمل گندگ نبی ہے بلوچستان ہم ترقیاتی عمل گپ بھی تو آس سفر ہیں چھوڑے دیم روی گندگ نبی تو چیزے گوستنے سالہ لا اینڈ آرڈر کیسے ہیں آج جواز جوڑ کنک بوتا مروچی ہم پی ایس ٹی پی سارا بازی قدشات اور تحفظات موجود ہیں اپوزیشن کیسے ہیں حکومت قائل کنے کوشش کن گائیں کمیٹی تشکیل دیکھ بھی یا حکومت کیسے ہیں اچھے جواز پیش کن گائیں بجٹ لیپس وہ اگر ہم قطرہ موجود ہیں خاص طور پی ایس ڈی پی ہے بجٹ تو حکومت بائے دیں قانون سازی بکائیں یاشتے ماہ قانون سازی حوالا ہم حکومت سے فیریں تو مروچی ماہ بھونگا پسرگا پتران کنے ملک نصر شاہوانی صاحب پارلیمان لیڈر بی این پی ہے پوزیشن رکنے آئی ہوں گیشنگا پتران کنے سلام علیکم شاہوانی صاحب سلام جی شاہوانی صاحب بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں شریک ہیں شاہوانی صاحب بات کر رہے ہیں خاص طور پر حکومت کے حوالے سے جو بلوچستان حکومت کو 9 مہینے کا عرصہ تقریباً مکمل ہونے والا ہے تو بنیادی طور پر آپ لوگ اپوزیشن میں گزشتہ کئی سیشن ہو چکے ہیں آپ لوگ مختلف جو ایشوز پر آپ نے آواز اٹھایا ہے آپ نے ڈسکشن کی ہے ڈبیٹ کیا ہے تجاویز بھی پیش کیے ہیں تو آپ نے کئی نکات پر قرارداد بھی اپوزیشن کی طرف سے لائی گئی لیکن اس پر امپلیمنٹیشن نہیں ہوا ہے ٹوکن واک آؤٹ بھی ہوئے بنیادی طور پر جو اہم معاملات ہیں بلوچستان کے اس پر قانون سازی کرنی چاہیے حکومت کو لیکن قانون سازی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو حکومت کی کارکردگی صفر ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک سال میں 3 مہینے رہ گیا ہے حکومت کو تو اب تک کوئی قانون سازی نہیں ہوئی بلوچستان حکومت نے کوئی قانون سازی نہیں کی ہے تو اس طرح کیوں ہوئے جب قانون سازی نہیں ہوتی ہے تو جو اراکین اسمبلی ہیں یا صوبہ حکومت اگر قانون سازی نہیں کر سکتی ہے تو عوام کو کیا دے سکتی ہے ہاں شکریہ میرے خیال میں اصل میں ہماری جو اسمبلیوں کی جو اصل کام ہے وہ تو قانون سازی ہے بدقسمتی سے ہمارے ملک میں یہاں پہ اگر کوئی ارکان اسمبلی اسمبلی یا پارلیمنٹ کا ممبر بن جاتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید بس اس کو لے کے اس کا سب کام جو باقی محاضر دنیا میں یہ سارے کام جو ہے وہ میونسپل کارپوریشن کے زمرے میں آتا ہے اور یہ ترقیاتی کام روڈ اور نالی یہ سیکٹر سب انہی کے حوالے ہے لیکن یہاں پہ تو سسٹم ہی تبدیل ہے اور ایک آپ جس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ
یہ کام اراکین اسمبلی کو دے کر ایک قسم کا وہ سیاسی رشوت کے طور پر نوازا گیا. اور بدقسمت یہ ہے کہ بلوچستان اسمبلی نے جس طرح بلوچستان اسمبلی اور پورے پاکستان الیکشن میں صرف نومہ ہونے والے ہیں, اس طرح کی کوئی قانون سازی ہماری اسمبلی میں ہوئی نہیں, اور جو چھوٹے موٹے کام ہو جاتے ہیں ہمیشہ وہ صرف اور صرف جو اپنے متعلقہ محکموں کے متعلق یا ایک دو ہماری یونیورسٹیز کے جو ایکٹ ہے وہ ان کو بھی اس طرح جلدی اجرت میں لا کر پاس کیا گیا, تو وہ بنیادی جو کام ہے اراکین اسمبلی کی وہ ہو نہیں رہا ہے. اور جو کام ہماری اسمبلیز کو کرنی چاہیے وہ آج بہت میرے خیال میں وہ پیچھے ہے, اور ہم اس کے برعکس دوسرے کام کر رہے ہیں. تو بالکل آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ قانون سازی ہونی چاہیے, اور ہمارے جتنے بھی قوانین ہیں وہ پرانے اور فرسودہ ہو چکے ہیں, ان کو اب نئے قانون کی شکل میں لانی چاہیے, اور موجودہ ملکی ضروریات کے مطابق جو ہے یہ سب سے اہم مسئلہ ہے. ہم اس انگریز کے پرانے اور فرسودہ قوانین کو اب تک میرے خیال میں نہ صرف بلوچستان بلکہ پورے ملک میں چلا رہے ہیں. لیکن شاہون صاحب, ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ہیں, جام صاحب ہیں, وہ متعدد بار کہہ چکے ہیں کہ جو بلوچستان میں جتنے وسائل ہیں, سائل ہیں, یا بلوچستان میں خاص طور پر گوادر کی سرزمین اس وقت بہت زیادہ فوکس ہے سی پیک کے حوالے سے, یا چائنا یا سعودی عرب وہاں سرمایہ کاری کرنے جا رہی ہے, تو ماضی میں گوادر کے ساتھ یا بلوچستان کے عوام کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے, سی پیک سے گوادر کو کچھ نہیں ملا ہے, تو اب جو بھی جو ملکیت ہے اس کا جو ملکیت بلوچستان حکومت کی ہوگی, ایک انچ زمین کسی کو نہیں دی جائے گی, تو اس میں قانون سازی ہوگی, اس کا اصل جو مالک ہوگا بلوچستان کے عوام ہوگا, وہ بلوچستان کی حکومت کی ملکیت ہوگی. اگر جام صاحب اتنا جو ہیں پرامید ہیں, حکومت کو اعتماد میں لے لے, کابینہ کو اعتماد میں لے گی, تو یہ